बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज जमात दोयम की किताब गेंदा से हम अपने आज के सबक में आवाज़ों की मश्क, अल्फाज साजी, जुमला साजी, गिनती और वाहिद जमा के बारे में सीखेंगे। तो सबसे पहले बेटा अपनी किताब का सफ़ा नंबर 61 निकालिए। किताब गेंदा का सफ़ा नंबर 61 निकालिए। मश्क है गिनती लिखिए। आपने अपने पिछले सबक में 1 से 10 तक हिंसों और लफ्ज़ों में गिनती लिखना सीखी। आज आप 11 से 15 तक गिनती लिखेंगे लफ्ज़ों में और हिंसों में। पहले आप हिंसों में लिखेंगे 11 और फिर उसको लफ्ज़ों में लिखेंगे। यहाँ 3 लाइनें आपको दी गई हैं किताब में। आपको 3 मरतबा 11 लिखना है और 1 मरतबा आपको हिंसों में लिखना है। 11, 12 कैसे लिखते हैं। इसके बाद 13 हिंसों में लिखेंगे और फिर लफ्ज़ों में। 14 यहाँ आपको लफ्ज़ों में लिखना है और फिर 15। तो बेटा इसको आपको अच्छी तरह से याद करना है और लिखने की मश्क करना है। इसके बाद अपनी किताब का सफ़ा नंबर 61 मश्क है लिखिए। यहाँ अल्फाज दिए हुए हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। ठीक है बेटा, अब आपको इनके आखिर में अलिफ जो है उसको बदलना है और उसकी जगह क्या लिखना है, छोटी ए और बड़ी ए। तो इन अल्फाज में अलिफ की जगह छोटी ए लगाकर आपको लिखना है। जैसे पहला लिखा हुआ है तो इसमें अलिफ को हटाकर बदलकर आपको छोटी ए लगाना है। तो ये क्या हो जाएगा, पहला पहली, दूसरा दूसरी, तीसरा तीसरी, चौथा चौथी। ठीक है बेटा, यहाँ आपने जब अलिफ को हटाया तो अल्फाज भी, उसकी आवाज़ बदल गई और अल्फाज भी बदल गया। इसी तरह छोटी ए आपने लगाया, अब आप बड़ी ए लगाएंगे। अब इन अल्फाज को बड़ी ए के साथ लिखना है। पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे। यहाँ आपने क्या किया, अलिफ हटाकर बड़ी ए लगाना है। ठीक है बेटा, जब आप पहला बोलते हैं तो उसमें जुमले में जब आप पहला का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं तो आपने देखा है जुमला बदल जाता है। इसी तरह पहली, पहले, ये सब जुमले को जब आप बोलते हैं तो आप देखें इनकी एक अलग पहचान होती है। इस तरह से आपको दुरुस्त अल्फाज में, आवाज़ में पढ़ना और लिखना सीखेंगे। अब इसके बाद आपकी मश्क है जुमले बनाइए। इन अल्फाज के जुमले बनाइए। बुखार, याद, जल्दी, पहले, मुश्किल, सब। ठीक है बेटा, ये काम भी आपके सफ़े नंबर 61 पर है। इनके आपको जुमले कॉपी में बनाने हैं। बुखार, आज अली का बुखार उतर गया। याद, मुझे मानी मामू याद आ रहे हैं। जल्दी, अहमद ने जल्दी से अब्बा जान को पानी ला कर दिया। पहले, पहले आलिया ने 2 केले खाए, बाद में दूध पिया। मुश्किल, मुझे साइकिल चलाने में मुश्किल हो रही थी। सब, सब बच्चे बाग में खेल रहे थे। ये जुमले यहाँ पर आपकी आसानी के लिए दिए गए हैं। आप चाहें तो ये जुमले बना सकते हैं। इसके अलावा भी आप अगर चाहें तो दूसरे जुमले बना सकते हैं। आपको ये काम अपनी कॉपी में करना है बेटा। उसके बाद सौतियात में आप देखें वाव। आपने वाव की आवाज़ पहचान कर अल्फाज दुरुस्त पढ़ना और लिखना है। वाव की आवाज़ कैसी होती है, मुझसे पहले पेश आने से मेरी आवाज़ लंबी हो जाती है। जैसे चूहा, मुझसे पहले ज़बर आने से मेरी आवाज़ फैल जाती है। जैसे पौधा। अब देखा बेटा, आपने जब पेश आया तो वाव की आवाज़ कैसी हो गई, लंबी हो गई, चूहा। और ज़बर आने से कैसी हो गई, फैल गई, पौधा। ठीक है बेटा, इस तरह आपको इन अल्फाज की मश्क करना है। वाव जब पेश होता है और ज़बर होता है तो इनकी आवाज़ों का फ़र्क आपको पहचानना है। तोते को चूरी दो, तोते को चूरी दो। चूरी किसे कहते हैं, उसको खाने को जो आप देते हैं उसको कहते हैं चूरी। ये सड़क बहुत चौड़ी है,
اب چے کے واو کے اوپر کیا ہے؟ زبر ہے، اور یہاں واو کے اوپر کیا تھا؟ پیش تھا. تو یہاں الفاظ جب آپ نے ادا کیا تو اس کی ادائیگی میں آپ نے دیکھا کہ آواز کیسی ہو گئی؟ لمبی ہو گئی، چوری. اور جب آپ نے یہاں یہ سڑک بہت چوڑی ہے، چوڑی بولا تو آواز کیسی ہو گئی؟ پھیل گئی. تو ان آوازوں کا آپ کو فرق جاننا ہے. اور ایسا بھی ہوگا کہ جو الفاظ ایک جیسے ہوں گے لیکن پیش اور زبر کی وجہ سے ان کے معنی بدل جائیں گے. اسی طرح پیش کے الفاظ اگر پیش ہوگا واؤ کے اوپر تو بہت سے الفاظ ہیں، جیسے جھوٹ، بھول، جوتا، چوہا، مولی، چوزے. اور اگر زبر ہوگا تو زبر کے الفاظ کون سے ہوں گے؟ سودا، چوکا، کون، دوڑا، چوڑا، فوج. ان سب پہ کیا آ رہا ہے؟ واؤ پہ زبر آ رہا ہے. اب آپ واؤ کے اوپر جب زبر ہوگا تو آوازوں کا فرق پہچانی، کیونکہ اس فرق سے معنی جو ہیں وہ بدل جاتے ہیں. علی نے تالا کھولا. اب یہاں کھولا اور یہاں کیا لکھا ہے؟ برتن میں پانی کھولا. سیم ایک جیسا لگ رہا ہے آپ کو کھولا اور یہاں پہ کھولا، لیکن زبر کی وجہ سے معنی جو ہیں وہ واؤ کے اوپر جب زبر آیا تو کیا ہوا؟ معنی بدل گئے. کھولا مطلب بوائل ہوتا ہے جب اور اس میں سے بھاپ نکلتی ہے تو وہ کیا ہوتا ہے؟ پانی کھولتا ہے. برتن میں پانی کھولا. مجھے کون آئس کریم اچھی لگتی ہے. مجھے کون آئس کریم اچھی لگتی ہے. اب یہاں کون اور یہاں کون لکھنے میں ایک جیسے ہیں لیکن زبر کا جو فرق ہے اس سے معنی جو ہیں وہ بدل گئے ہیں. یہاں مجھے کون آئس کریم، کون کیا ہے؟ آئس کریم ہے، اور وہ کون ہے. یہاں سوال پوچھا جا رہا ہے، کون کے اوپر زبر ہے، وہ کون ہے. دیکھا بیٹا آپ نے، صرف زبر اور پیش سے الفاظ کے معنی جو ہیں وہ بدل گئے ہیں. اب آپ بنیادی مصوت واؤ کے سامنے غلط اور واؤ زبر کے سامنے صحیح کا نشان لگائیں گے. ٹھیک ہے بیٹا؟ چوڑا زبر ہے، صحیح کا نشان لگائیں گے. روکا، یہاں پہ آپ کو غلط کا نشان، اور زبر ہے اور صحیح کا نشان لگائیں گے. اسی طرح سے موچی غلط، شوق صحیح، گھوڑا غلط، فوجی زبر کی آواز آ رہی ہے، صحیح کا نشان لگائے گا. بولا غلط، چوکی صحیح، سوچ غلط، پودا صحیح، چوکا صحیح، ہاؤس صحیح، دوڑی صحیح، چوک صحیح. جہاں جہاں آپ کو زبر کا نشان نظر آ رہا ہے، زبر کی علامت نظر آ رہی ہے، وہاں آپ کو اس کے سامنے جو آپ کو ایک اسکوائر دیا گیا ہے اس میں آپ کو صحیح کا نشان لگانا ہے. اب بیٹا اپنی کتاب کا صفحہ نمبر دیکھیں 70 یعنی کہ 79 79 کھولیے. ان الفاظ کے آخر میں ہے یا الف کو بڑی اے سے تبدیل کر کے واحد سے جمع بنائیے. کیا ہوتا ہے جب ہم قواعد میں واحد اور جمع بناتے ہیں تو جب الفاظ کے آخر میں الف لگا ہوا ہوتا ہے اور اس کو ہم بدل کر بڑی اے بنا دیتے ہیں تو وہ کیا ہو جاتا ہے؟ جمع بن جاتی ہے. ٹھیک ہے بیٹا؟ واحد جمع آپ جانتے ہیں نا، واحد کسی ایک چیز کو کہتے ہیں اور جمع جب ایک سے زیادہ دو چیزیں ہوتی ہیں یا ایک سے زیادہ ہوتی ہیں تو ہم ان کو جمع کہتے ہیں. تو کپڑا کپڑے، کمرہ ایک کمرہ ہے تو الف آئے گا، اور اگر ایک سے زیادہ ہوں گے تو ہم اس میں بڑی اے لگا دیں گے تو وہ کیا بن جائیں گے؟ کمرے. اسی طرح سے ڈبہ ڈبے، پتا پتے، جوتا جوتے، پہیا پہیے، بستہ بستے. اب یہاں پہ کیا ہے آخر میں. ان سب کے آخر میں کیا آ رہا ہے؟ آ رہا ہے. گول والا ہے ہوتا ہے نا، جب ہم اس کو لکھتے ہیں تو اس کی شکل ایسی ہو جاتی ہے. تو جب آئے گا آخر میں
تو جمع بناتے وقت ہم اس کو بڑی اے میں بدل دیتے ہیں، اور ایک بستہ ہے، یہاں پر ہم نے ہے ہٹا کر بڑی اے لگا دیا تو یہ کیا ہو گیا؟ بستے۔ تو ایک بستہ ایسے لکھیں گے، اور جب آپ بہت سارے بستے ہوں گے تو کیسے لکھیں گے؟ اس میں بڑی اے بنا دیں گے۔ اسی طرح سے دروازہ، دروازے، شہزادہ، شہزادے، بچہ، بچے، راستہ، راستے، تحفہ، تحفے۔ دیکھا بیٹا آپ نے ہے ہٹا کے جب بڑی اے اس میں لگائی تو کیا ہوا؟ واحد سے وہ جمع بن گئی، ٹھیک ہے۔ آخری لفظ اگر تے ہے، تے کے بعد ہے تو آپ کو ہے ہٹا کے تے کے ساتھ بڑی اے بنا دیں گے تو راستے ہو جائے گا۔ اسی طرح تحفہ، فے کے ساتھ آپ کو بڑی اے ملانا ہے تو تحفے ہو جائے گا۔ تو اگر آخر میں الفاظ کے الف آ رہا ہوگا تو آپ اس کو کس میں بدل دیں گے تو جمع بن جائے گی؟ بڑی اے میں۔ اسی طرح سے اگر ہے آ رہا ہوگا تو اس کو بدل دیں گے بڑی اے میں تو وہ کیا ہو جائے گی؟ واحد سے جمع بن جائے گی۔ تو بچوں یہ کام آپ کو اپنی کاپی میں کرنا ہے، ٹھیک ہے، اس کو یاد کرنا ہے، اور اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے سبق کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ نئے سبق کے ساتھ پھر دوبارہ ملیں گے، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔